بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور اس وقت جو ہے وہ ہم امریلا واٹر فال احمد آباد سے آپ سے مخاطب ہیں. کہ کوئی انسان ایسا ہے کہ اس کو ہر وقت یہ اندیشہ ہو کہ کچھ عجیب سا ہونے والا ہے یا کچھ نگیٹو ہونے والا ہے, اور اس کی جو جسم ہے وہ اسی چکر میں بہت زیادہ ڈسٹرب بھی ہو چکا ہے, لیکن ہر وقت اس کو اندیشہ ہوتا ہے. بچہ گھر سے نکلتا ہے, ماں پریشان ہو جاتی ہے, دادی ماں پریشان ہوتی ہیں, تو کچھ نیچرل ہے, لیکن ہر وقت یہ احساس ہونا کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, اور ساری زندگی جو ہے وہ اسی ناشکری میں گزرتی ہے, اور انسان کے اندر جو ہے وہ بہت ساری جو نگیٹو پروگرامنگ ہے وہ ہوتی ہے. تو ہومیوپیتھک میڈیسن آیوڈیم جو ہے اس احساس کو جو ہے وہ ختم کر سکتی ہے. اگر آپ ہومیوپیتھی کی پوٹنسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو پوٹنسی پہ میرا پورا لیکچر ہے, وہ آپ الگ سے دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو.